Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व सुहाबिका या हबीबल्लाह लब्बैक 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 या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताजदार ख़त्म नबूवत जिंदाबाद। मोहतरम दोस्तों, मुफ्ती सैयद मुबशर रज़ा कादरी ख़त्म नबूवत फ़ोरम का मुंतज़िम आला हाजिर हूँ। हम हर हफ्ते कादियानी, मरज़ई, अहमदी, मौजूदा खलीफा मिर्ज़ा मसरूर के खुतबा का तनकीदी जायज़ा पेश करते हैं। उस सिलसिले में हम आज भी हाजिर हैं। ये 29 दिसंबर 2017 है और खुतबा जुम्मा मिर्ज़ा मसरूर ने दिया। पूरी तकरीर जो है वो कादियान का जो जलसा शुरू हुआ है उस सिलसिले पर है और इन्होंने अपनी कौम को कहा है कि भाई दुआएं करो और उधर फजूल वक़्त बर्बाद मत करना, इधर उधर की खेल मस्तियाँ ना करना, तो अल्लाह पाक से दुआएं करनी चाहिए। इस टाइम पूरी दुनिया को मरज़इयों की दुआओं की ज़रूरत है। तो ये पूरी तकरीर इन्होंने इसके ऊपर की है और इस ज़िमन में ये भी कह रहे हैं कि वहाँ तौबा और इस्तिग़फ़ार करनी चाहिए और तौबा और इस्तिग़फ़ार के मुतल्लिक़ मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी ने भी बड़ी तलकीन की है। आइए जी देखते हैं कि तौबा और इस्तिग़फ़ार के मुतल्लिक़ मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी ने क्या कहा है, जिसको कादियानी मरज़ई खलीफा मिर्ज़ा मसरूर ने यहाँ अपनी तकरीर के अंदर दोहराया है। और ये पता हो कि मुझे हर वक्त खुदा ताला देख रहा है, तो तभी आप फरमाते हैं गुनाह से इंसान बच सकता है। आप फरमाते हैं कि दुआ के सिलसिले को ना तोड़ो और तौबा और इस्तिग़फ़ार से काम लो। वही दुआ मुफीद होती है जबकि दिल खुदा के आगे पिघल जावे और खुदा के सिवा कोई मफर नज़र ना आवे जो खुदा की तरफ भागता है और इस्तिरार के साथ अमन का जोइयाँ होता है, वो आखिर बच जाता है। तो ये बयान फरमाते हुए कि हकीकी दुआ क्या है, आप फरमाते हैं दुआ दो किस्म की है जी। तौबा और इस्तिग़फ़ार के सिलसिले को तोड़ना नहीं चाहिए, ये मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी ने कहा था, जिसको पढ़ के सुनाया है कादियानी मरज़ई खलीफा ने। तो आइए देखते हैं कि मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी ने इस सिलसिले को तोड़ा था कि नहीं, तौबा और इस्तिग़फ़ार के सिलसिले को कायम रखा था या तोड़ा था। इसको हम देखते हैं खुद कादियानी मरज़ई किताबों से। यहाँ हमारे सामने किताब खुली है सीरतुल महदी, इसकी जिल्द अव्वल है और ये मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी के बेटे बशीर अहमद एम.ए, जिसको ये कमरुल अंबिया कहते हैं, तो उस बेटे ने अपनी बाप की सीरत और किरदार के ऊपर ये किताब लिखी है और पूरी ज़िंदगी के अहवाल को इस एक किताब के अंदर रकम किया है। तो इस किताब में हम देखते हैं कि तौबा और इस्तिग़फ़ार के मुतल्लिक़ बेटा क्या लिखता है। जी, ये सीरतुल महदी का सफ़ा नंबर 3 है, हिस्सा अव्वल है और ये किताब आपको मरज़इयों की वेबसाइट alislam.org के ऊपर भी मिल जाएगी। ये बेटा बाप के बारे में कहता है कि मैंने आपको इस्तिग़फ़ार पढ़ते कभी नहीं सुना। मौलवी साहब कहते हैं कि मैंने आपको इस्तिग़फ़ार पढ़ते कभी नहीं सुना। मौलवी साहब कहते हैं कि मैंने आपको इस्तिग़फ़ार पढ़ते कभी नहीं सुना। अब यहाँ पर ये मौलवी कौन है? मौलवी शेर अली साहब हैं। ये मौलवी शेर अली यहाँ आपको नज़र आ रहा होगा। तो यहाँ से ये मुराद मौलवी शेर अली साहब हैं कि जिन्होंने कहा, जिनसे ये रवायत इन्होंने बयान की है और रिवायत नंबर 1 है। ये भी बात ज़हन में रखिएगा, ये आपको नज़र आ रहा है, ऊपर बिस्मिल्लाह लिखी है, नीचे रिवायत नंबर 1 कि मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी को मौलवी शेर अली साहब कहते हैं कि मैंने इस्तिग़फ़ार पढ़ते कभी नहीं सुना।
اور قادیانی مرزئی خلیفہ مسرور صاحب نے جو کہا تھا کہ جناب یہ توبہ اور استغفار کے سلسلے کو نہ توڑو، یہ مرزا نے کہا ہے، اور جو اس سلسلے کو توڑتا ہے وہ بدکاریوں کے اندر پڑ جاتا ہے۔ تو میں یہ سوال کرتا ہوں کہ اس سلسلے کو تو خود مرزا غلام قادیانی نے توڑ دیا، توبہ اور استغفار تو کبھی نہیں کی۔ تو جب کبھی نہیں کی تو پھر وہ بات تو سچی ہوگی نا کہ مرزا غلام قادیانی بدکاریوں کے اندر پڑ گیا۔ مرزا غلام قادیانی نے اپنی مریدنیوں کو، مرزئی لڑکیوں کو، نوجوان بچیوں کو اپنے گھر میں رکھا ہوا تھا۔ وہ 10 قسم کی ایسی بچیاں ہیں جو کہ مرزا غلام قادیانی نے رکھی ہوئی تھیں، جو رات کو اس کی خدمت کرتی تھیں، مرزا غلام قادیانی کو دباتی بھی تھیں، مساج بھی کرتی تھیں، اور لوٹا بھی اٹھا کے ادھر ادھر گھومتی تھیں۔ ایک کے اوپر تو وہ مرزا غلام قادیانی عاشق بھی ہو گیا، اور اس کے مرنے کے بعد اس کا جو دوپٹہ تھا اپنے حجرہ خاص میں لٹکوا دیا تھا۔ پوری زندگی وہ دوپٹہ مرزا غلام قادیانی دیکھتا رہا۔ تو جب استغفار نہیں کریں گے، استغفار کے سلسلے کو توڑیں گے، تو پھر بندہ بدکاریوں میں پڑ جاتا ہے۔ تو جناب ایک بات خود مرزا غلام قادیانی کہتا کچھ اور تھا، کرتا کچھ اور تھا۔ تو آپ نے دیکھ لی یہ حقیقت کہ یہ مرزا غلام قادیانی کی اپنی حقیقت کیا ہے، جس کو لوگوں کو بتانے کے لیے یہ قادیانی مرزئی خلیفہ مسرور نے کہ لو جی حضرت جی نے تو ایسے کہا تھا، لوگوں کو یہ بھی تو بتائے نا حضرت جی نے کبھی خود بھی استغفار نہیں کی تھی۔ کیوں ان لوگوں کو بیوقوف بناتے ہیں خلیفہ مسرور صاحب؟ کیوں بیوقوف بناتے ہیں؟ کوئی شرم ہوتی ہے؟ کوئی شرم ہوتی ہے تھوڑی سی؟ کوئی بیوقوف بنائے، تصویر کے دونوں رخ دکھائے نا، تصویر کے دونوں رخ دکھائیں کہ ایک جگہ مرزا غلام قادیانی نے کہا ہے کہ استغفار کرنی چاہیے، اور ایک جگہ کہا ہے خود جو ہے نا وہ عملی طور پہ مرزا غلام قادیانی نے کبھی استغفار نہیں کی۔ تو پھر بات سمجھ میں بھی آتی ہے۔ لوگوں کو بیوقوف بنانا چھوڑ دیں خلیفہ مسرور صاحب، بہت مہربانی۔ دوستوں سے گزارش ہے، ہمارا یوٹیوب کا جو چینل ہے ختم نبوت ٹائمز، اس کو لازمی طور پہ سبسکرائب کریں، لازمی طور پہ سبسکرائب کریں، اور ہمارا جو نیا چینل آیا ہے اس کو بھی آپ سبسکرائب کر لیں۔ اس نئے چینل کی خاصیت یہ ہے کہ جو ہمارے پرانے مناظرے تھے اس کے اندر ہم اپلوڈ کر رہے ہیں۔ پرانے مناظرے جو تھے وہ جو 4 شیڈ کے اوپر ہیں، بہت مناظرے ہوئے تھے 4 شیڈ کے اوپر ہیں، وہ ابھی تک یوٹیوب پہ نہیں آئے۔ تو یہ چینل نیا بنایا مفتی سید مبشر رضا قادری والا، اس کو آپ سبسکرائب کر لیں۔ اس کے اوپر ہم اپنے پرانے مناظرے اب ویڈیو بنا کے اپلوڈ کر رہے ہیں۔ یہ کافی مناظرے تھے، مرزائیوں کے ساتھ، مربیوں کے ساتھ ہوئے، عیسائیوں کے ساتھ بھی، بلکہ 1-2 مناظرے سکھوں کے ساتھ بھی ہوئے تھے، ہندوؤں کے ساتھ بھی، ٹھیک ہے۔ تو وہ ہمارے 4 شیڈ کے اوپر اپلوڈ ہوئے تھے، تو وہ ابھی منظر عام پہ نہیں آئے۔ تو عیسائیوں کے ساتھ بھی کافی مناظرے میرے ہیں، تو انشاءاللہ تعالی یہ وقتاً فوقتاً ہم اپلوڈ کرتے رہیں گے۔ اس چینل کو بھی آپ سبسکرائب لازمی کر لیں۔ آپ سے گزارش ہے ختم نبوت فورم کے ساتھ آپ ہمہ دم قدم با قدم چلیں، اور قدم درمے سکھنے آپ معاون رہیں۔ آپ کے مالی تعاون کی بھی ختم نبوت فورم کو ضرورت ہے، آپ کی پیار محبت شفقت کی بھی ضرورت ہے، ہر اعتبار سے، دینی دنیاوی اعتبار سے آپ کے پیار محبت کی ضرورت ہے، تعاون کی ضرورت ہے ختم نبوت فورم کو، تاکہ یہ عقیدہ ختم نبوت کے متعلقہ جو خدمات ہیں ان کو تھوڑا سا بڑھایا جائے، اور اس کام کے بڑھانے میں ہر جگہ جو ہے نا وہ پیسہ ضروری ہوتا ہے۔ تو بہرحال دعا گو رہیے گا، ہماری کتابیں جو ہے نا خود بھی پڑھا کریں اور اس کو فری تقسیم کیا کریں۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔